السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زوجين ميا بي هسبند وايف ريليشن ريليشن بہت ہی پیارا مسلم کپل اور خوبصورت کارٹون جو ان کی ڈیزائننگ کی ہے جس طرح بہت اچھا ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے. میا بی کو ساتھ چلنا ہوتا ہے اور جن کا نکاح ہوا وہ زیادہ اچھا ہی چیز سمجھتے ہیں. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا رشتہ رکھا ہوا ہے. اللہ اس کے ہر خانی کو ہمارے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بیسٹ ریلیشن شپ آخری اور سب سے پہلا اور سب سے آخری رشتہ ہے دنیا کا. اور سب سے پہلا رشتہ حضرت آدم علیہ السلام بی بی حوا علیہ السلام کا ہے, جن سے یہ ہم مطلب سلسلہ چلا. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تھی اور ان کی سنت کو فالو کرنا چاہیے.